برال گھوڑا فخر پنجاب جی بار اصغر خان برال گھوڑا فخر فیصل آباد بار لال اکبر خان برال گھوڑا سنا حاجی والے محمد اسماعیل کھوکھر گھوڑا چندہ گھوڑا فخر پنجاب پہلی پٹی دوڑے ہیں بہت ہی اچھا گھوڑا ذرا توجہ رانا علی رضا گورو سر فیصل آباد گھوڑا فخر پنجاب بہت ہی اچھی تھی رانا صاحب ملا کے جوڑ کے بقایا ساتھیوں کو ہک بجا لی اٹھا کے ماوا آیا جی بسم اللہ ویری گڈ